السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بحثكم من بحث فالذين هاجروا وأحرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. چنانچہ ان کے پروردگار نے ان کی دعا قبول کی اور کہا کہ میں تم سے کسی کا عمل ضائع نہیں کروں گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، تم سب آپس میں ایک جیسے ہو. لہذا جن لوگوں نے اجرت کی انہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا اور میرے راستے میں تکلیفیں دی گئی، اور جنہوں نے دین کی خاطر لڑی اور قتل ہوئے، میں ان سب کی برائیوں کا ضرور کفارہ کر دوں گا اور انہیں ضرور بالضرور ایسے باغات میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے انعام ہوگا اور اللہ ہی ہے جس کے پاس بہترین انعام ہے.